چغلی کے حوالے سے یاد رکھیے گا کہ چغلی وہ غیبت ہے جو دو افراد کو آپس میں لڑانے کی نیت سے کی جاتی ہے, یعنی نیت پیچھے سے لڑائی اور جھگڑا کریٹ کرنا ہے, اور پیچھے ہی ہم اس پر بات کر چکے ہیں. چغلی کھانے والے کے لیے آپ نے فرمایا, لا یدخل الجنۃ قطات, چغل خور کوئی جنت میں نہیں جائے گا. اور آپ نے جو عذاب قبر کی آوازیں سنی تھی, اس میں دو عمل, وہ شخص جو عذاب قبر دیا جانے والا, آپ نے اس کی آوازیں سنی تھی, اس میں سے ایک عمل یہ تھا کہ وہ بہت زیادہ کثرت سے چغلیاں کھاتا پھرتا تھا.